पहले नंबर ते मौलवियों की अल्लाह ने किस्मत बड़ी सोहनी बनाई है भी उन्होंने तो रोज़ छोटा गोश्त टिक्का बोटी मलाई बोटी बर्गर बारबीक्यू ब्रोस्ट हर शै उन्होंने रोज़ लभदी यानी तुसी पकाने वाले असी खाने वाले। तो बचपन की तो बड़ी खुशगवार होती थी अपने घर का जानवर पकड़ कर गलियों में घूमना और बच्चों को दिखाना कि हमने कुर्बानी ली है। शौक़ होता था उसको ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करें, उसको चारा डालें, ज़्यादा से ज़्यादा उस जानवर की खिदमत करें कि अल्लाह हमसे खुश हो जाए। तो अब तो वो होता है कि मंडी से लिया, जैसे फ़र्क भाई भी मेरे साथ कई दफ़ा मंडी में होते हैं, तो लेकर बस घर बांध दिया, बच्चों जाने और कुर्बानी जाने। तो हम तो ईद वाले दिन बस आपको पता ज़िबह करना होता है, ज़िबह करना। तो मदी साहब बड़ी ईद पे आपको काबो शाबो का तो शौकीन होगा, सिर्फ खाने का ही शौक़ है या बनाने वगैरह का भी शौक़ है? पहले नंबर ते मौलवियों की अल्लाह ने किस्मत बड़ी सोहनी बनाई है भी उन्होंने तो रोज़ छोटा गोश्त टिक्का बोटी मलाई बोटी बर्गर बारबीक्यू ब्रोस्ट हर शै उन्होंने रोज़ लभदी यानी तुसी पकाने वाले असी खाने वाले। तो ईद पे तो खाबे वैसे ही बड़ी ईद पे गोश्त बना कई इंसान जो है ना देख देख के ही पुर हो जाता है। तो खाने में जब इतनी देर में खाना पकता है उदों पहले बंदा कोई भलियाँ खा लेंदा है, कोई फ्योनियाँ खा लेंदा है, जो बकरे की वारी होती जी टेडी फुल होया हुंदा है। आप भी भाभी का हाथ बटाते हैं कि मौलवी इस फेरिस तो आज़ाद ने, मौलवियों को आज़ादी होंगी? देखो जी हम तो बटाना क्या, मेरे चैनल पे एक वीडियो मौजूद है। मैं एक दिन उन्होंने कहा जी चटनी घोटनी है पुदीने की, उन्होंने कहा जी आप ही कर लो। मैं फिर वो अपने हाथ नाल ही घोटी सी, उन्हें वीडियो बना दी, वो मैं चैनल ते पाती। वो दिन आज दा दिन 30 साल हो गए ना ये काम कर रहे हैं। हाँ जी नहीं मदनी साहब ये कहते हैं कि देखें कि मिलजुल के रहना चाहिए, कभी वो अपनी बात मनवा लें, कभी ये उनकी मान जाएं बस। कभी ये ऐसे ही नाले मैं ईद पे पैगाम देना है कि देखें जानवर आपकी बात मानकर, ऊँट कितना अथरा जानवर होता है मगर वो बच्चा कहता उच और बैठ जाता है और कसाई उसको ज़िबा करता है। तो आप इन जानवरों से कुछ सीखें भी कि आपके पास चंद दिन इसने चारा खाया तो वो आपके मती फरमा बरदार हो गया है। तो तुसी बेगम दे हाथ दी इन्ने चिर दी पक्की खा रहे हो तो तुसी उहदे नाल जी भी नहीं बोल सकते। क्या खूबसूरत इन्होंने कुर्बानी देने वाले शोहर जो है ना, नहीं मदनी साहब को पता है कि भाभी ये प्रोग्राम देख रही है। देखे नहीं सानू खुशी दे विच रंग च भंग पाउण दी लोड़ की है। मदनी साहब ये जेडे आखिरी अल्फाज तुसी कहे ने ना, इन्हों अपने अंदाज च मौलवियाना अंदाज च कहो जी। मैं अपने सारे चन्ना मक्खना मलाइयां नूं कहांगा तुसी अपने जानवरों नूं चारा पाओ तो जानवर जनाब जी ताड़े मती हो जाते ने। बेगम सारा दिन रोटियां पकांदी है, खाने पकांदी है, ताड़ी मुख्तलिफ किस्म के जैके तैयार कर दिए। चन्ना ओदे आदियां खा खा के तू बुढ़ा होण नूं फिरना है मेरा चन्न, मेरी मन ओदे नाल भी जी जी करया कर। यकीन करें क्या बात है मदनी साहब। अपने व्यूअर को ये पैगाम दूंगा कि मेरा चन्न मेरी मन, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਭ हैसीयत कुर्बानी करता है वो सारा साल गोश्त लैके खांदा भी है, दोस्तों को खवांदा भी है। लिहाजा मैं अपने सारे चन्ना नूं, अपने मक्खना नूं, अपने मलाइयां पैगाम दूँ कि जिन्हें जिन्हें कुर्बानी की है सैट ते भी जेडे मौजूद ने, जेडे सुनने वाले देखने वाले ने, वो सारा गोश्त अल्लाह की राह च वंडन ते अगले दिन लोगों को जनाब वाला खाना नसीब होवे। इत्थे ईद वाले दिन लोग डीकते रहते हैं किसी को थोड़ा जहा गोश्त आए तो असीं पकाइए, तो एक एक दो दो बोटी शर्म आती है। शापर में डेढ़ कर 2-3 बोटियाँ होती हैं, उसमें भी मैं आपको इनाम दूंगा कि आप उस शापर में से जो लोगों को देते हैं ना उसमें कोई अच्छी 2 बोटियाँ दिखा दे, कोई पुठ दी, कोई चाँप दी, कोई रान दी, कोई दस्ती दी, वो ही पसलियाँ तो होता है। मैं सबको पैगाम दूंगा कि आप तो जो कुर्बानी करने वाले हैं सब हैसियत हैं, आप सिर्फ 1-2 दिन के लिए थोड़ा सा खा लें, मेहमान भी आ जाते हैं। बाकी जिस दिन 2-3 दिन तो मिलता ही नहीं बाज़ार से, तो कसाई 8 दिन के बाद आते हैं। चलो आप 2-3 दिन का रख लें, बाकी सारा लोगों को तकसीम करें। कोशिश करें जिन्होंने कुर्बानी नहीं की उनके घर में खुद जाकर इज़्ज़त से देकर आएँ ताकि उनको खुशी हो। वाह, बहुत खूबसूरत पैगाम दिए। भट्टी साहब आप क्या पैगाम देना चाहेंगे व्यूअर्स? मैं 2 पैगाम देना चाहूँ। पहली बात तो ये है कि हम जो कुर्बानी करते हैं ये अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं, इसमें नमूदो नुमाइश का कोई भी पहलू नहीं होना चाहिए। हम अब उसमें करते क्या हैं, हम महल्ले में टौर बनाने के लिए, हम अपने रिश्तेदारों में अपने आप को अमारत अपनी दिखाने के लिए बड़े बड़े महंगे बकरे और बड़े हैवी वेट किस्म के बकरे और हैवी वेट बैल वगैरह लेके आते हैं। अब ये जो बैल होते हैं
اور یا یہ ہیوی ویٹ بکرے ہوتے ہیں بیسیکلی ان کا باڈی سٹرکچر تو وہی نارمل بکرے والا ہے. اب ان کو اسٹیرائڈز دے کے خاص قسم کی ان کو فوڈ سپلیمنٹس دے کے, جیسے باڈی بلڈرز کو ایک خاص قسم کی خوراک دی جاتی ہے جس سے وہ پھول جاتا ہے, تو وہ ایسی ڈائٹ دے کے جن بکروں کو یا جن بیلوں کو تیار کیا جاتا ہے اس سے وہ وقتی طور پہ اپنی طور تو بنا لیتے ہیں, اپنی ادھر شو تو بنا لیتے ہیں, لیکن اس سے ان کی صحت کا ستیہ ناش ہو جاتا ہے, کیونکہ اس میں ایسے اسٹیرائڈز ہیں جو اس کے بعد ان کے گردے بھی تباہ کریں گے, ان کی دنیا بھی تباہ کریں گے, اور آخرت میں ان کی قربانی بھی قبول نہیں ہوئے گی جی. تو اس سے گریز کریں ان ہیوی ویٹ جانوروں سے اور نمود و نمائش سے. دوسرا یہ ہے کہ ان دنوں میں جب قربانی ہوتی ہے, سب سے زیادہ تو فرق بھائی کہ یار ہی کرتا ہے کہ ساری دنیا میں نمائش کرواتا ہے. یہی کیمرے لے کے پہنچے. اچھا, اب دوسرا پیغام یہ ہے کہ قربانی کے دنوں میں یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ پیشہ ور وہ ہر گھر کے باہر موجود ہوں گے اور وہاں سے ایک ایک پاؤ جو انہیں گوشت ملے گا وہ لے لیں گے, اور ان کے پاس چونکہ فریزر بھی نہیں ہے وہ گوشت سٹاک بھی نہیں کر سکتے ہیں. اب وہ جو گوشت ہے وہ گوشت میں وہ چونکہ ٹیمپریچر بھی زیادہ ہے, اس میں بیکٹیریل گروتھ ہو چکی ہے, اور وہ اپنے لیے تھوڑا سا رکھ کے باقی جا کے بیچ دیتے ہیں, اور وہ شادی ہال والے خرید لیتے ہیں. وہ بیچ دیتے ہیں جی, جو لیتے ہیں شادی ہال والے خرید لیتے ہیں. اور جب بھی آپ نے ان دنوں میں شادیاں رکھنی ہو تو جو آپ وہاں پہ 2 قسم کے مینیو ہوتے ہیں, ایک مٹن مینیو اور ایک چکن مینیو. تو کوشش کریں عید کے فوراً بعد اگلے 3-4 ہفتے جو ہے اب مٹن مینیو پہ نہ جائیں, ٹھیک ہے, کیونکہ دوستوں کی دعوت بھی نہیں اور شادی بھی نہیں, کیونکہ کوئی پتہ نہیں کہ وہاں پہ وہ گوشت آیا. اور اس کی پہچان بھی بہت آسان ہے کہ جب بھی آپ کو کسی ایسی شادی پہ جانے کا موقع ملے, آپ ایز اے گیسٹ اگر جاتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ ایک ہی بیچ, یعنی ایک دیگ میں پورا ایک ہی بیچ ہے نا جو تیار ہوا ہے, اس میں کوئی بوٹیاں گلی ہوئی ہوئیں گی, کوئی سخت ہوئیں گی, تو پتہ چلے گا کہ وہ ایک بکرے کی نہیں تھی, وہ بہت ساری جگہوں سے آئی ہوئی تھی. یہ ویسے مجھے ایک شادی پہ جانے کا اتفاق ہوا, میرے دوست کی ہے, وہ آج کل اینکر ہیں. آپ مینشن نہ کر دیں. نہیں, یہ واقعی ہم نے بڑی مزے کی بات اور صحیح پتہ کی بات ہے کہ یہ کسوٹی ہے. یہ ہمیں پتہ نہیں تھی ویسے, یہ باتیں میں نے آپ سے سنی, یہ شادی والی خاص طور پہ. افتخار بھائی, آپ سے میں یہی سوال کروں گا کہ عید کے حوالے سے کیا ہم نے سننے والوں کو آپ پیغام دینا چاہیں گے عید کی مناسبت سے؟ دیکھیں جی, عید پر جانور کی قربانی سے جو ہمیں سبق ملتا ہے, یہ پہلا دن ہوتا ہے, اور اس کے بعد 364 دن جو ہے ہمیں اپنے جذبات کی قربانی دینی ہوتی ہے اور اپنی خواہشات کو قربان کرنا ہوتا ہے. بسا اوقات کچھ لوگ آپ سے زیادتی بھی کر جاتے ہیں, کچھ آپ کی حق تلفی بھی کر جاتے ہیں, کوئی بری بات بھی کہہ دیتے ہیں. تو یہ ایک دن کی یہ پریکٹس ہے جو ہم چھری پھیر کے 3 دن ہم کرتے ہیں ایک جانور کے اوپر, وہ چھری چھپا نہیں دینی, وہ اپنے اندر ہی رکھنی ہے, اور پھر اپنی خواہشات کو بھی ذبح کرنا ہے اپنے بھائیوں کے لیے, اپنی بہنوں کے لیے, اور آسانیاں تقسیم کرنی ہیں. تو مجھ جیسے کم عقل اور ناانجار کرتے ہی ہیں کہ بس وہ ایک ہیوی ویٹ بکرا لا کے ٹور بنا کے بانٹ کے, اور اس کے بعد سارے سال جو ہے وہ اکڑ کے پھرتے ہیں زمین پہ, اور زمین والوں سے, اللہ کے بندوں سے زیادتی کرتے پھرتے ہیں, ان کی حق تلفی کرتے ہیں, اپنی خواہشات کو بالکل بھی نہیں قربان کرتے. تو قربانی سے 364 دن جو ہمیں سبق ملتا ہے وہ یہی ملتا ہے کہ اللہ کے بندوں کے لیے اپنی انا, اپنے تکبر اور اپنی خوشی کو قربان کریں. ادروائز جانور قربان کرنے کے بعد میں بالکل ایسے ہو جاتا ہوں جس طرح بندے دی ایسی تیسی, تو وہ نہیں ہونا چاہیے. وہ جو بابا جی اشفاق صاحب جو دعا کرتے تھے نا کہ اللہ میں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا چرخ بخشے. اچھا سر, ایک اور چیز بھی میں نے یہ دیکھی ہے کہ اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ جب قربانی کا گوشت ہم بانٹتے ہیں, ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں, تو مدنی صاحب یہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں انٹینشنلی یا نہ چاہتے ہوئے ہم جو سفید پوش لوگ ہیں ان کی عزت نفس کا خیال نہیں رکھتے. تو یہ بھی میرے خیال بڑا ضروری ہے کہ اس دفعہ کیونکہ مہنگائی سر اتنی ہے اور کووڈ ہوا, اس کے بعد پھر مہنگائی ہو, قرآن مجید کو ہم نے پڑھنا چھوڑ دیا. سب سے لمحہ فکری ہے کہ ہم نے قرآن مجید کا ترجمہ چھوڑ دیا. اللہ نے قرآن مجید میں یہ خود فرمایا کہ آپ سفید پوش کو ڈھونڈو, وہ آپ کے آس پاس ملیں گے آپ کو, مگر آپ ڈھونڈتے نہیں ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے محلے میں سب سے زیادہ واقف ہیں. ہم اپنی مسجد کا مینار 150 فٹ بنا لیتے ہیں,
हाय। اور اس کے سائے میں کتنے غریب بچے جو ہیں نا وہ گلیوں میں رلتے ہیں، کتنی بیوہ عورتیں دوسرے محلے میں کام کرنے جاتی ہیں. تو مینار 5 فٹ کا بنا لیں اور اس کے اتلے والے جو پیسے ہیں آپ ان پہ لگا لیں اور بچے افیسر بن جائیں گے اور وہی آپ کے ساتھ پھر مسجد بنانے والے بن جائیں گے. جیتے رہیں بہت خوبصورت بات